है। वज़ीर-ए-आज़म ने ईरान पर इसराइल के मुसलसल हमलों, बिलखुसूस गुज़िश्ता रोज़ शहरी तंसीबात पर होने वाले ताज़ा हमलों की शदीद मज़म्मत की। ईरानी सदर ने वज़ीर-ए-आज़म की मुखलिसाना सिफारती कोशिशों को सराहते हुए ईरान के खिलाफ इसराइली इक़दामात के हवाले से अपना मौक़िफ़ बयान किया और इस ज़मन में पाकिस्तान के मुस्बत किरदार की तारीफ़ की। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने ईरान पर अमरीकी और इसराइली जंग के तनाज़ुर में पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों को सराहते हुए मुकम्मल हिमायत का इजहार किया है। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार से टेलीफोन पर बात करते हुए अक़वाम मुत्तहिदा के सरबराह ने ख़ित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की सफारतकारी को अहम करार दिया और इसकी भरपूर तायीद की। पाकिस्तान हालिया ईरान, इसराइल और अमरीका जंग में एक मुमकिना सालिस के तौर पर उभरा है और मुख्तलिफ ममालिक के साथ राब्तों के जरिए कशीदगी कम करने की कोशिशें जारी रखे हुए हैं। अब ये जो जंग रुकवाने की कोशिशें हैं, इनमें किस हद तक कामयाबी हो सकती है या नहीं, तवक्कुआत क्या होनी चाहिए, और जो कल इस्लामाबाद में एक बड़ी मुलाकात होने जा रही है, इसी पर प्रोग्राम में जो है वो बात होगी। मुनीर अकरम साहब इस वक्त मेरे साथ मौजूद है, पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब रह चुके हैं अक़वाम मुत्तहिदा में और सीनियर सफारतकार, उनसे इस हवाले से मजीद बात करते हैं। बहुत शुक्रिया मुनीर अकरम साहब आपके वक्त का। मुनीर अकरम साहब, कल जो मीटिंग हो रही है, होने जा रही है, इस मीटिंग को आप किस तरह से जो है वो देखते हैं, कितनी अहम है मौजूदा हालात के तनाजुर में? जी, ये अहम मुलाकात है क्योंकि इसमें जो हमने जो कोशिश जारी की है इस जंग को रुकाने के लिए, तो जो भी अहम मुल्क हैं जिनका एक रोल है इसमें, उनके साथ ये मुलाकात हो रही है। और पाकिस्तान का जो लीडरशिप रोल है इस पूरे एफर्ट में, जो मीडिएशन के एफर्ट जारी है, इसमें पाकिस्तान का लीडरशिप रोल मेरे ख्याल में कंफर्म होता है कि ये मुलाकात हमारे यहाँ हो रही है और इसमें एक कोऑर्डिनेशन के तहत कोई ऐसी हम पोजीशन निकाल सकें जो इस जंग को रोक सकेगी। तो ये अहम मीटिंग है और कॉन्फर्मेशन है पाकिस्तान की लीडरशिप रोल का इसमें। अच्छा, लेकिन दूसरी तरफ जो कॉन्फ्लिक्ट है उसमें भी हम मुनीर अकरम साहब देख रहे हैं इंटेंसिटी आती जा रही है। तो जो बात की जाती है कि मुज़ाकरात के लिए एक माहौल होना चाहिए, अब ऐसा लगता है वो अभी तक तो नजर नहीं आ रहा। तो आपको लगता है फिर भी मुज़ाकरात की कामयाबी की कोई तवक्को जो है वो रखनी चाहिए हमें? जी, इसमें ये जंग मेरे ख्याल में या तो सुलह की तरफ, कोई सीज फायर की तरफ जाएगी या एस्केलेट होगी। अब दोनों, मेरे ख्याल में अमेरिका तो चाहता होगा कि इस वक्त जंग अगर रुक जाए, पर उसको रोकने के लिए उन्होंने कुछ दिखाना होगा अपनी डोमेस्टिक कंस्टिट्यूएंसीज को कि हमने कुछ हासिल किया इसमें। और अब वो कुछ नहीं दिखा सकते हैं फिलहाल, क्योंकि कुछ उनके ऑब्जेक्टिव्स कोई भी हासिल नहीं हुई हैं। रजीम चेंज है, न्यूक्लियर है, मिसाइल है, ये सब चीज़ों पर ईरान डटा हुआ है। तो इसके ऊपर वो कुछ दिखा नहीं सकते हैं कि विक्ट्री क्या है। तो जब तक वो कुछ दिखा सकेंगे, वो जंग रोकने से कमजोर पीछे हट जाएंगे। तो एस्केलेशन भी हो सकती है इस वजह से। पर कोशिश तो जारी रहनी चाहिए, क्योंकि जंग को रोकना पूरी दुनिया के हक में है और पाकिस्तान की भी नेशनल इंटरेस्ट में है कि ये जंग रुक जाए। तो कोशिशें तो जारी रहनी चाहिए, कुछ मीडिएशन के थ्रू कुछ नुक्तों पर एग्रीमेंट करवा सकते हैं, जिसके तहत दोनों तरफ को कुछ कंसेशन मिले और उसके तहत ये जंग रोकने के लिए तैयार हों। पर ये बहुत नाजुक वक्त है और अगर कुछ मुआहदा नहीं हो सकता है सीज फायर के लिए, तो जंग ये फिर फैल सकती है और बढ़ सकती है, इंटेंसिफाई हो सकती है। ठीक है। और ये जो ईरान का एक मिसट्रस्ट है अमेरिका की तरफ, आप इसके पीछे क्या बुनियादी वजह जो है वो देखते हैं?
یہ تو نظر آتا ہے انہوں نے اب 2 مرتبہ انہوں نے مذاکرات نے مانے، مذاکرات میں وہ شامل ہوئے، اور 2 مرتبہ اس کے باوجود ان کے اوپر حملہ ہوا وداؤٹ وارننگ. تو obviously ان کا اعتماد تو نہیں ہوگا کہ جی تیسری مرتبہ ہم مذاکرات کریں اور پھر یہ اس کو جنگ کو ایسکلیٹ کر جائے، کیونکہ یہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ امریکن فوجیں بھی زیادہ بڑھ رہی ہیں وہاں. 50-60 ہزار کی فوج وہاں انہوں نے امریکہ نے رکھی ہے. حملے جاری ہیں ان کے اوپر. تو اس ماحول میں نظر آتا ہے کہ وہ ان کا ٹرسٹ لیول تو بہت کم ہوگا امریکہ پر. اسی لیے میڈیٹری پاورز کی ضرورت ہے، اور اس میں پاکستان، ترکی، ایجپٹ وغیرہ جو ہیں انہوں نے اپنی کریڈیبلٹی اس پہ دکھائی ہے، اور اس کی بیسس پہ شاید ایران کچھ مذاکرات کے لیے تیار ہو جائے، کیونکہ میڈیٹرز جو ہیں وہ بھی کریڈیبل لوگ ہیں، بڑے بڑے ملک ہیں، پاکستان ہے، ترکی ہے، ایجپٹ ہے. تو شاید اس کے تحت وہ مذاکرات کے لیے مان جائیں. پر اگر وہ مان بھی جاتے ہیں، مذاکرات ہوتی ہیں، اب تک مجھے یہ نہیں نظر آتا کہ کہاں یہ اگریمنٹ ہو سکتا ہے. اور میرے خیال میں ایک کمپریہنسو اگریمنٹ اس وقت ہونا، سب نقطوں پر، جو 15 نقطے امریکہ نے پیش کیے ہیں، 5-6 ایران نے پیش کیے ہیں، میکسیمل پوزیشنز ہیں، اس میں سے کنورجنس کرنا ٹائم لگے گا. بہت انٹینسو نیگوسیشنز کی ضرورت ہوگی، وہ ٹائم نہیں ہے. تو اب پہلا قدم جو ہم نے ڈھونڈنا ہے وہ یہ ہے کہ جی کس نقطوں پر اگریمنٹ ہو سکتا ہے جس کے تحت سیز فائر ہو جائے، اور اس کے بعد میں مذاکرات کمپریہنسو اگریمنٹ کے لیے بھی ہو سکتی ہیں اس کے بعد میں. پر جنگ روکنا اب سب میں امیجیٹ آبجیکٹو ہے. رائٹ. لیکن یہ جو سیز فائر یا پہلے قدم کی آپ بات کریں، آپ کے خیال میں کسی بھی جو مذاکراتی پروسیس ہے اس میں کن فیکٹرز پر اس کی کامیابی کا انحصار ہوگا؟ جی میرے خیال میں اگر آپ سیز فائر کی بات کریں پہلے، کہ اس وقت جنگ روکنا ہے ہم نے، تو ہم نے جو امریکہ نے دکھانا ہے کہ اس نے کچھ حاصل کیا. میرے خیال میں اس وقت وہ صرف یہی دکھا سکتے ہیں کہ جی ہم نے اسٹریٹ آف ہارمز کو کھلوا دیا واپس. یہ ایک چیز ہے جس کے تحت وہ شاید مان جائیں جنگ روکنے کے لیے اور مذاکرات آگے بڑھنے کے لیے کمپریہنسو اگریمنٹ کے اوپر مذاکرات ہوں. ایران کو یہ خدشہ ہوگا کہ جی ہم نے اگر سیز فائر کیا تو اس کے بعد میں یہ پھر ہمارے اوپر کچھ عرصے بعد اپنی جو مثال وغیرہ ہیں وہ واپس لے آئیں گے، جو خرچ دیے ہیں اس وقت، اور حملہ پھر جاری ہو سکتا ہے ہمارے خلاف. تو ان کو ایشورنس چاہیے ہوگی کہ یہ واپس نہیں ہوگا. تو اس کی کوئی ایشورنس دینی ہوگی کس بیسس کے اوپر کہ یہ حملے واپس جاری نہیں ہوں گے، اور جو ایران کے جو نقطے ہیں ان پر بھی توجہ دی جائے گی. تو اس قسم کا کوئی معاہدہ یعنی کہ امیجیٹ کانٹیکسٹ میں یہی ہو سکتا ہے کہ 2-3 چیزوں کے اوپر میوچل اگریمنٹ ہو جائے اور پھر سیز فائر ہو، اور اس کے بعد میں پھر کمپریہنسو اگریمنٹ کے لیے مذاکرات جاری رہیں in some forum or the other. ٹھیک ہے. لیکن منیر اکرم صاحب، اگر بات چیت نہیں کامیاب ہوتی، مذاکراتی پروسیس جو ہے وہ اس کے مطلوبہ نتائج نہیں آتے تو اور یہ کانفلکٹ جاری رہتا ہے، تو اس کے اثرات آپ جو ہے وہ مزید کیا دیکھ رہے ہیں؟ جی اگر میرے خیال میں اگر یہ ایسکلیشن کی طرف جاتی ہے، اگر کوئی سیز فائر پہ کوئی معاہدہ نہیں ہوتا
اگر امریکن فوجیں جو انہوں نے اب جمع کر رہے ہیں وہاں، تو خدشہ یہی ہے کہ وہ شاید کوئی بروٹس آن دا گراؤنڈ ڈال دیں، خرد آئلینڈ پہ قبضہ کرنے کی کوشش کریں، ہارموز کے اسٹریٹس کے اوپر کچھ قبضہ کرنے کی کوشش کریں، نیول بلاکیڈ کریں، اسٹریٹ آف ہارموز کے باہر نیول بلاکیڈ کر کے ایرانی جو ٹینکرز جا رہے ہیں ان کو روک دیں۔ تو اس قسم کی ایسکلیشن ہو سکتی ہے، اور ٹرمپ صاحب نے جو کہا ہے کہ ہم انرجی انفراسٹرکچر پہ ہم بمباری کریں گے، آپ کا ایران کا برباد کر دیں گے۔ ایران نے بھی دھمکی دی ہے کہ اگر آپ نے یہ کیا تو پھر ہم پورے خطے میں خلیج کے جو ممالک ان میں آئل فیسلٹیز ہیں ان کو ہم تباہ کر دیں گے۔ تو یہ کرائسس بالکل ہی بڑھ جائے گا، یعنی ملیٹریلی بڑھ جائے گا، اس کی اکنامک امپیکٹ بہت گہری ہوگی، اور پھر اس کو سنبھالنا بڑا مشکل ہو جائے گا۔ رائٹ، بہت شکریہ منیر اکرم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ایک بریک، واپس آتے ہیں تو اسی جنگ سے جڑے کچھ اور معاملات، اور خاص طور پہ یہ جنگ کس طرح سے دنیا میں جو الائنمنٹ ہے ممالک کی ایک دوسرے کے ساتھ جو تعلق ہے اس کو کس طرح سے بدل رہی ہے، اس پر بات ہوگی۔